नखरीली मोहब्बतें तहरीर सीमा शाहिद। इस्लामाबाद के एक पुरसुकून इलाके में मौजूद इस बड़े से बंगले के दरवाजे पर मौजूद ऊँघते हुए चौकीदार ने टाइम देखा तो सुबह के 5-6 बज रहे थे। कुछ ही देर में इसकी ड्यूटी खत्म होने वाली थी, फिर शाम इसे वापस भी आना था। घड़ी देखते हुए पठान बाबा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई और वो बुड़बड़ाया, 1 2 3 4। 10 तक पहुँचते ही पूरे बंगले की लाइट ऑन हो चुकी थी। अलार्म बज रहा था, बजे चले जा रहा था। कमरे में इकलौते बेड पर नींद में गर्क हमजा ने सेल पर हाथ मारकर अलार्म को बंद करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में अलार्म तो क्या बंद होता, सेल ही बिस्तर से नीचे गिर पड़ा। मगर ये नामाकूल सेल भी अपने मालिक की तरह ढीठ हड्डी था। बजा चला जा रहा था। थक कर हमजा ने चादर मुंह से हटाई और उठ बैठा। एक तवील अंगड़ाई ली, पर जैसे ही दीवार पर नस्ब घड़ी पर नजर पड़ी वो उछल गया। वो तेजी से उठकर वॉशरूम भागा। अरे बाप रे, 6 बज चुके हैं। शावर लेकर पैंट और बनियान पहने अपने शानों पर तौलियां फैलाए गीले बालों में उंगलियां फेरता बाहर निकला, मगर साथ ही साथ साइड टेबल पर पड़ा माइक उठाना ना बोला। सारी लाइट जलाता वो तेजी से बड़े से अमेरिकन तर्ज पर बनी किचन में दाखिल हुआ। फिर से दूध और अंडे निकाल कर उबालने रखे, माइक उठाया और वो शुरू हो गया। अबे मेरे राज दुलारों, मेरी नींद के दुश्मनों, गुड्डू पप्पू उठ जाओ, कहाँ पर नहीं जाना क्या? अब उठ भी जाओ यार, मेरी जान लेकर उठोगे। नीले रंग से सजे इस बड़े से बेडरूम में 2 सिंगल बेड एक दूसरे से जरा से फासले पर थे। कमरे में हल्की सी नीलगू सी बल्ब की रोशनी फैली हुई थी। इसी की खनकी ने माहौल को और भी खौफनाक बना रखा था। इसके कमरे में इन दोनों बेड्स पर भला तरतीब 6 साल और 4 साल के 2 क्यूट से गोल मटोल बच्चे गहरी नींद सो रहे थे। तब इनके कमरे में लगा स्पीकर जिंदा हुआ। इसमें से नश्तर हुई चिंगारती हुई आवाज़ इन सोए हैं मासूम शैतानों की पुरसुकून नींद में खलल डाला और वो दोनों आंखें मलते हुए उठ बैठे। स्पीकर से आवाज़ गूंज रही थी, 6:15 बज चुके हैं, उठ गए हो या मैं आऊँ? एक तो चाचू भी, या अल्लाह इनकी शादी करवा दे ताकि हम सुकून से सो सके। गुड्डू ने दुआ मांगी। गोलू से पप्पू ने बड़े जोरों शोर से सर हिलाकर आमीन सुमामीन कहा। गुड्डू ने मेज़ पर रखा माइक उठाया और वो दोनों अलकसी से उठकर मुंह हाथ धोने चले। गुड मॉर्निंग चाचू, हम उठ गए हैं। हम बाथरूम में दो सिंक थे। एक पर छोटी सी कुर्सी थी जिस पर पप्पू मियाँ चढ़ गए और दूसरे पर गुड्डू ने ब्रश करना शुरू किया। एक दूसरे से लड़ते झगड़ते गिरते पड़ते तैयार होकर दोनों बड़े से किचन में आए। अस्सलाम वालेकुम चाचू, वो दोनों एक साथ बोले। लंबे कद वर्जिशी जिस्म के मालिक 28 साल हमजा ने अपने माथे बिखरे बाल हटाए और सलाम का जवाब देते हुए नकाराना अंदाज से इन दोनों के सर से पैर तक जायजा लिया। गुड्डू यार, तू 6 साल का हो गया है, कहाँ पर जा रहा है और जूते के लैस तक नहीं बांधने? गुड्डू ने तेजी से झुककर अपने पैरों को देखा आते। 6 साल तो ऐसे जता रहे हैं जैसे मैं इनकी तरह बूढ़ा हो गया हूँ। बड़बड़ाते हुए झुककर इसने अपने जूतों के लैस बंद किए। हमजा ने जल्दी से मेज़ पर सिके हुए टोस्ट, उबले अंडे और दूध के गिलास रखे। दीवार से टेक लगाते सुर्ख सफ़ेद गोल मटोल पप्पू को पुकारा। पप्पू साहब बहुत से सीधा हुआ। जी चाचू, साहबजादे काम से देरी हो रही है, जल्दी से नाश्ता कर लो। गुड्डू पप्पू को नाश्ते में मसरूफ़ करके हमजा अपने कमरे की जानिब अलमारी से यूनिफॉर्म निकाला और तैयार होने चला गया। थोड़ी देर बाद तैयार होकर बाहर निकला। हस्बे तवक्को गुड्डू साहब शीशे के आगे खड़े थे और पप्पू भी नींद में झूम रहा था। हमजा ने दोनों के बैग उठे और जीप में रख कर अपनी जीप स्टार्ट की। फिर आराम से हॉर्न पर हाथ रख के खड़ा हो गया। हॉर्न की आवाज़ गूंज रही थी तो दोनों भाई तेजी से गिरते पड़ते जीप तक पहुंचे। इनके सुर्ख सफ़ेद चेहरे फूल कर कपा पर क्या लिखे हुए हो गए थे। हमजा ने दोनों को बारी बारी जीप में बिठाया और चौकीदार को गेट खोलने का इशारा किया। जीप चलाते हुए हमजा ने नाराज बैठे गुड्डू को देखा। क्या हुआ है, मुँह क्यों फुलाया हुआ है? गुड्डू ने शिकवा कि चाचू बालों में ठीक से ब्रश भी नहीं करने दिया। गुड्डू यार, तू हर वक्त आईने के सामने रहता है, अगर हीरो शीरो बनने का इरादा है तो सुन ले, कान खोलकर काम पर जा रहा है, काम में दिल लगा। सुर्ख चाचू, आपको क्या पता, हर वक्त तैयार रहना चाहिए, क्या पता कभी कोई चांस लग जाए। सुर्ख तमाते हुए चेहरे से गुड्डू साहब गोया हुए। चांस बेटा, अभी दूध के दांत तो गिरे नहीं और तुझे चांस चाहिए? मैं आज ही केबल कनेक्शन कटवाता हूँ। थोड़ी देर बाद जीप एक बड़े से स्कूल की इमारत के पास आकर रुकी। चलो उतरो चौकीदार बाबा के साथ, काम के बाद घर चले जाना, मैंने खाना बना कर रख दिया है, बगैर बशीर बाबा गर्म कर देंगे और लंच बॉक्स तुम दोनों के बैग में है। वो दोनों शैतान हमजा के गालों को चूमते खुदा हाफिज़ कहते अंदर की तरफ भाग गए। दोनों के अंदर जाते ही हमजा ने आंखों पर ग्लासेस लगाई और थाने की तरफ रवाना हुआ। की जीप की पार्क होते ही थाने में सब अलर्ट हो गए। वो सब किसी रूट का सर हिलाकर जवाब देते हुए अपने ऑफिस के जाने बढ़ा और बड़े मगर अंदाज में फाइल चेक कर रहा था। इसका इरादा मेज़ पर चाय रखकर कब का जा चुका था। इसके ऑफिस का फ़ोन बजने लगा। कमिश्नर साहब लाइन पर थे। सलाम दुआ के बाद कमिश्नर साहब अपने मुद्दे पर आए। हम सब माँ आज रात
کو آفیسرز کلب میں ڈنر ہے یا دوانی کرا رہا ہوں، تم ضرور آنا۔ سر رات میں دیر تک بچوں کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، میری طرف سے معذرت قبول فرمائیں۔ حمزہ آخر تم ان بچوں کو بورڈنگ میں کیوں نہیں ڈال دیتے؟ ان کے لیے بھی اچھا ہے اور تمہارے کیریئر کے لیے بھی۔ سر آپ جانتے ہیں جب سے بھیا بھابھی کا انتقال ہوا ہے تب سے دونوں میرے ساتھ تھے، میں انہیں گھر کے ہوتے ہوئے بگڑ نہیں کر سکتا۔ تو پھر ینگ بوائے تم شادی کرو۔ سر کون ایسی لڑکی ہوگی جو مجھ سے شادی کر کے ان دو یتیم بچوں کی ماں بننا پسند کرے گی؟ حمزہ ڈھونڈو کوئی نرم مزاج نرم دل سوجی ہوئی لڑکی ڈھونڈو، ویسے میری سالی ہے ماہین، کبھی گھر آؤ تو ملنا۔ فون بند کر کے حمزہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے۔ کمشنر صاحب کسی بھی طرح ان کی شادی اپنی چڑیل سالی سے کروانا چاہتے تھے۔ پلین اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ کر رہا تھا، بار بار سیٹ بیلٹ باندھے رکھنے کی اناؤنسمنٹ ہو رہی تھی۔ قریب سے گزرتی ایئر ہوسٹس نے فرسٹ کلاس سے بیٹھی سوئی ہوئی اس 20 سالہ روڈ اور اکھڑ لڑکی کو، جس نے لندن سے اسلام آباد پوری فلائٹ میں اسٹاف کو اپنے اشاروں سے نچار ڈالا تھا، ڈرتے ڈرتے آواز دی، ایکسکیوز می میم، پلین لینڈ ہو گیا ہے۔ مریم نے مندی مندی آنکھوں سے ایئر ہوسٹس کو دیکھا اور اپنے خوبصورت چہرے سے بال ہٹاتی ہوئی اٹھ کر اپنا سامان لیپ ٹاپ وغیرہ سمیٹنے لگی۔ پرسکون سے شہر اسلام آباد کا ہوائی اڈہ جگمگا رہا تھا۔ وہ آج اس سرزمین پر اپنے والدین کے انتقال کے 10 سال بعد قدم رکھ رہی تھی۔ کسٹم امیگریشن سے فارغ ہو کر باہر نکلی تو سامنے ہی اس کے تایا اقبال احمد اور ان کا بیٹا صہیب اس کے استقبال کو سامنے ہی اس کے نام کا بورڈ اٹھائے کھڑے تھے۔ اس کے باہر آنے پر وہ دونوں باپ بیٹے بڑی ہی گرمجوشی سے ملے اور اسے لے کر گھر کی جانب روانہ ہوئے۔ مریم نے سنجیدگی سے انکل آپ نے اتنا ارجنٹ مجھے کیوں بلایا؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ پوچھا۔ بس بیٹا، زندگی اور موت کا کچھ بھروسہ نہیں ہوتا، تم 20 سال کی ہو چکی ہو اور اب میں تمہارے ماں باپ کی جائیداد میں سے سب تمہارے حوالے کرنا چاہتا ہوں، اور تمہارے بابا کے وکیل بھی تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ اقبال تایا آنکھوں سے نمی صاف کرتے ہوئے بولے، انکل پلیز، میں یہ سب اتنی جلدی ہینڈل نہیں کرنا چاہتی، اپنی تعلیم مکمل کر کے ہی بابا کا میں سنبھالوں گی۔ مریم کی بات پر صہیب نے اپنے باپ کی آنکھوں میں دیکھا۔ ڈیڈ، آپ بھی ابھی تو مریم آئی ہیں اور آپ اس سے کام کی بزنس کی باتیں کر رہے ہیں، ابھی تو اسے آرام کرنے دیں، تھوڑا گھومنے پھرنے دیں۔ کیوں مریم؟ خوش شکل سا صہیب میرر سے دیکھتے ہوئے بولا، انکل آپ پریشان مت ہو، وکیل سے کہہ کر بیٹی رکھوا لیں تاکہ میں پیپرز پڑھ کر وکیل سے ڈسکس کر کے سائن کروں اور پھر واپس چلی جاؤں۔ مریم نے اپنے تایا کو دیکھا۔ کوئی واپس نہیں، اتنی جلدی تو میں تمہیں واپس نہیں جانے دوں گا میرے مرحوم بھائی کو، کہ تم ایک ہی نشانی ہو، اتنے سالوں بعد واپس آئی ہو۔ خبردار، جو ابھی واپس جانے کو سوچا بھی تو۔ اقبال تایا نے بڑے پیار سے ڈانٹا۔ ڈیڈ، ابھی واقف ہے، اس بعد میں گھر آ گئے ہیں، مریم کو لے کر اندر چلیں۔ صہیب نے ایک بڑی سی کوٹھی کے آگے گاڑی روک کر ہارن بجایا تو اندر سے چوکیدار نے گیٹ کھول دیا، گاڑی کو اندر لا کر پارک کیا۔ سامنے تائی امی مریم کے استقبال کو کھڑی تھیں۔ مریم کے قریب آتے ہی انہوں نے بڑے پیار سے اس کے گلے میں پھولوں کا ہار ڈالا، جسے مریم نے بڑے آرام سے اتار دیا۔ وہ پھولوں کا ہار ان کے ہاتھ میں واپس پکڑاتے ہوئے بولے، پلیز انٹی، اس کی نمی میرے کپڑے خراب کر دے گی۔ ابھی مریم آگے بڑھی تھی کہ ایک ملازم مرچی جلا کر اس کی نظر اتارنے کو بڑھی۔ وہ بخلا سے کھانستی ہوئی بولی، او گاڈ، پلیز اسٹاپ دس دھواں۔ انٹی پلیز مجھے میرا روم بتا دیں، میں اب آرام کرنا چاہتی ہوں۔ مریم نے ساکت کھڑی تائی امی کو مخاطب کیا۔ اوہ، وہ بڑے مان سے، مریم بیٹی تم مجھے انٹی مت کہو، میں تمہاری تائی ہوں، ٹھیک ہے، اسے سمجھاتے ہوئے بولی۔ مریم نے اکتا کر کہا، روم پلیز۔ آؤ مریم، میں تمہیں روم دکھاؤں۔ پاس کھڑا صہیب آگے بڑھ کر گویا ہوا، اقبال تایا نے اسے پیچھے سے مخاطب کیا، بیٹا تھوڑی دیر ریسٹ کر لو، پھر نیچے آ جانا، تمہیں کچھ آفس کے لوگوں سے ملوانا ہے۔ انکل پلیز، آج میں بہت تھک گئی ہوں، لمبا سفر تھا، آپ ان لوگوں کو پھر کبھی بلا لینا۔ اقبال صاحب مایوسی سے بولے، ٹھیک ہے مریم بیٹی، تم آرام کرو۔ اور وہ بیزاری سے سر ہلاتی آگے بڑھ گئی۔ مریم کے چاہتے ہی تائی ماں نے اقبال صاحب کو گورا، آپ بڑا ہی بٹی بٹی کر رہے ہیں، دماغ و انداز دیکھا لڑکی کا، اس کی خالہ نے اسے بالکل بگاڑ دیا ہے۔ اب آپ بھی ہوش میں آ جائیے، لندن کی پڑھی لکھی عیار لڑکی کبھی بھی پڑھے بغیر جائیداد کے پیپر سائن نہیں کرے گی۔ فہمیدہ، تم اپنا منہ بند رکھو، وہ 4 دنوں کے لیے آئی ہے، پیپر سائن کرے گی اور چلی جائے گی۔ اقبال صاحب بیزاری سے بولے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی اندر چلی گئی، ہوں کر چکی سائن۔ حمزہ نے فائلوں سے سر اٹھا کر گھڑی دیکھی تو شام کے 7 بج رہے تھے۔ مارے گئے گڈو اور پپو سے تو شام کو کرکٹ میچ کا وعدہ کیا تھا۔ حمزہ بیٹا، اب تو گیا۔ حمزہ نے جلدی کام سمیٹا اور ارد دلی کو ہدایت دیتا تیزی سے پارکنگ میں اپنی جیپ کی جانب بڑھا۔ تیزی سے ڈرائیو کرتا فارم ہاؤس پہنچا، گاڑی روک کر اتر کر مین دروازہ کھولا اور اپنی جیپ اندر لایا، کیپ اتارتا آگے بڑھا اور ڈرائنگ روم کے دروازے پر پپی اور گڈو دونوں کے جوتے الٹے پڑے اس کا منہ چرا رہے تھے۔ تعصب سے سر ہلاتے ہوئے حمزہ نے جوتے اٹھا کر جھاڑ کر شو ریک میں رکھے اور اندر داخل ہو گیا۔ کیا عالی شان منظر تھا، کمرے کی ساری لائٹیں آن تھیں، ٹی وی فل والیوم میں چل رہا تھا اور دونوں شیطان صوفے سے ٹیک لگائے بڑے
پیالوں میں آئس کریم نکالے، ٹی وی پر جلوے بکھیرتے سنگر کے ساتھ سرگرم رہے تھے گولو سے پپو تو پورا کا پورا ہی سیلینا گومیز کی دھن پر دھمال ڈال رہا تھا۔ حمزہ نے ایک نظر ٹی وی پر اچھلتی کودتی سنگر پر ڈالی اور قالین پر پڑا ریموٹ اٹھا کر ٹی وی بند کر دیا۔ میوزک کے بند ہوتے ہی پپو ساکت ہوا۔ وہ یک زبان ہو کر چلا اٹھے، کیا چاچو ٹی وی کیوں بند کر دیا؟ ابھی جسٹن بیبر نے آنا تھا۔ حمزہ نے دونوں کو گھورا، سلام نہ دعا، بس ٹی وی کی فکر۔ گڈو نے بڑے ادب کا مظاہرہ کیا، السلام علیکم حمزہ چاچو۔ پپو بھی احسان عظیم کا مظاہرہ کرتے ہوئے آئس کریم کا پیالہ چھوٹی میز پر رکھ کر گرتے پڑتا حمزہ کے پاس آیا اور اچک اچک کر اس کے گود میں اٹھانے کا اشارہ کرنے لگا۔ حمزہ نے جھک کر اسے گود میں لیا۔ پہلے تو پپو نے حمزہ کے دونوں گالوں پر کس کی، پھر فرمائش داغی، چاچو مجھے کل کام پر نہیں جانا۔ حمزہ اس کے کیوں بھئی، میں بھی تو روز کام پر جاتا ہوں، تو تم کیوں نہیں جاؤ گے؟ پھولے گالوں کو چومتا ہوا بولا، آپ تو اپنے کام پر پولیس کہتے ہیں اور ہمیں لکھنا پڑھنا پڑتا ہے۔ اور آج تو پپو نے بڑے دردناک انداز میں شکوہ کیا، پوئم بھی یاد کرنی ہے، ہوم ورک بھی ہے۔ اچھا بس بہت ہو گیا، میں چینج کر کے آتا ہوں، پھر جم کریں گے اور آج ڈنر باہر۔ خوش حمزہ نے اسے گود سے اتارا۔ پپو نے منہ بسورا، اور میرا ہوم ورک